बैठ जाए ना, हमने अब गुनाहों के नाम बदल लिए। झूठ का नाम हमने बहाना रखा है, मैं बहाना कर चढ़िया से, हालांकि सच्ची बात क्या है, झूठ बोला। और ये गीबत का नाम हमने बदल के गपशप रखा है, थोड़ी देर गपशप करें। वो गपशप क्या है? बड़े बड़े मजहबी लोग मेरी तरह के, जुब्बा और दस्तार, वो साथ वाली, इतना अपनी जमात की तबलीग करना जरूरी नहीं समझते जितना साथ वाली जमात पे तनकीद करना जरूरी समझते। यूं लग रहा है जैसे मुकाबला चल रहा है मजहबी लोगों का आपस में, हर आने वाले को और हर मिलने वाले को और हर जिस आदमी का नाम है उसकी कोई ना कोई कोताही तलाश करके रखना हमारा वतीरा बन गया है। इस मिजाज को बदलना पड़ेगा। जब ये मिजाज बदलेगा तो मुआशरे में हुस्न पैदा होगा। मेरी तरह जो आदमी भी थोड़ा सा मेंबर में बैठने लगता है वो कहता है मैं ही दीन का काम कर रहा हूँ। जो जमात भी काम शुरू करती है कहते सिर्फ हमने किया। भाई तुमने किया तो तुमसे पहले गैर मुस्लिम थे सारे, तुम्हें कैसे पता चला ये दीन है? थोड़ा थोड़ा नरमी पैदा करें, रवैयों को ठंडा करें, अपने माहौल के अंदर वो हुस्न पैदा करें। रसूल पाक दुनिया में इज्जत देने आए। कंजुल उम्माल की हदीस सुने, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हदीस की रावी हैं। कहते मैं बैठी थी हुजूर की बारगाह में, दोपहर का वक्त, हुजूर के कैलोला का वक्त होता था। उस वक्त सहाबा नहीं आते थे, हुजूर दोपहर को थोड़ा आराम करते थे। अब तो हम बड़े बहादुर हैं ना, बिलखुसूस महफिलों के लोग बड़े बहादुर हैं, बड़े दलेर लोग हैं। 3 बजे सो के भी फजर जमात से पढ़ लेते हैं, दलेरी है ना जी। हालांकि बड़ा मुश्किल होता है 1-2 बजे सो के सवेरे फजर की नमाज, लेकिन मैं दलेर समझता हूँ कि जो बंदा 2 बजे सोए फिर फजर पढ़ ले, ये उसकी दलेरी है। या फिर शब जिंदादार होते होंगे, सारी रात जागते होंगे, यही हो सकता है। नबी करीम अलैहिस्सलाम इशा के बाद सो जाते थे और पसंद करते थे इशा के बाद सोना। फजर में हुजूर तहज्जुद के वक्त बेदार होते थे और तहज्जुद पढ़ना हुजूर की दाइमा और मुतवातिरा सुन्नत है। दुआ करो मिलाद की महफिलों में तहज्जुद के फजाइल भी बयान होने शुरू हो जाए, आमीन तो कह दो। ये भी नबी पाक की सुन्नत है। मिठाई खाना सिर्फ हुजूर की सुन्नत नहीं, तहज्जुद की नमाज दाइमा मुतवातिरा सुन्नत है। नबी पाक हमेशा पढ़ी नबी करीम। तो सुबह जल्दी उठ जाते थे। अब नींद की वो जो कमी इंसानी तबीयत में रह जाती है, उसके लिए, उम्मत के लिए उसवा छोड़ने के लिए हुजूर दोपहर को आराम करते थे। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं उस वक़्त बिल उमूम सहाबा नहीं मिलने आया करते। समझ आ रही है मेरी बातों? सहाबा उस वक़्त मिलने नहीं आते थे, उनको पता था ये हुजूर के आराम का वक्त है। कहते एक बूढ़ी खातून एक दिन आ गई दोपहर को, आम रूटीन में लोग नहीं आते थे। वो आई, उसके हाथ में छड़ी थी, लाठी पकड़ी थी। उसने दरवाजे पे दस्तक दी। जब मैंने पूछा कौन है तो वो औरत बोली, तवज्जो करना बात में, हुजूर आराम कर रहे थे। कहते वो औरत जब बोली ना, अल्लाह के महबूब चारपाई पे उठ के बैठ गए। उसकी आवाज कानों से टकराई, हुजूर उठ के बैठ गए। दरवाजा खोला, वो खातून अंदर आई तो बड़ी दुनिया आती थी, और जिस अंदाज में नबी पाक ने उसका इस्तकबाल किया ऐसा कम होता। हुजूर खड़े हो गए, फिर महबूब पाक ने बिठाया, फिर हुजूर अलैहिस्सलाम की मैं आंखों का हुस्न और रोशनी देख के अंदाजा कर रही थी कि इसके आने से हुजूर बड़े ही ज्यादा खुश हैं। नबी पाक बड़े खुश हैं। अल्लाह के महबूब ने खजूरें दी, सिरका दिया, देर तक हुजूर उनकी बातें सुनते रहे। हजरत आयशा सिद्दीक़ा कहती है महब हो के महबूब ने, कंजुल उम्माल में हदीस मौजूद है, महब हो के महबूब ने बातें सुनी, तसल्ली से बातें सुनी, खुश हो के सुनी। 2 किस्म के मेहमान आते हैं ना, एक मेहमान फोन करता है तो बंदा कहता है मैं कोई नहीं, घर फिर कभी आना। और एक मेहमान ऐसा होता है जिसे बंदा कहता है इतनी भी जल्दी क्या है, जरा ठहर जाइए, थोड़ा रुक जाओ, चाय बन रही है। किस्में होती है मेहमानों की। कुछ मेहमानों से दिल लगा होता है, दिल करता बैठे रहे, जरा थोड़ा और बैठे, यार तू ना जाया कर, तू बैठा रहा कर। होते हैं कुछ लोग। देर तक नबी करीम अलैहिस्सलाम ने बात सुनी, और क्या बात है, जनाब आयशा सिद्दीक़ा कहती है दिल हुजूर का लगा। मैंने देखा तो मैं बड़ी मुतमईन थी। उस खातून ने कहा कि अब मैंने जाना है। लग रहा था कि हुजूर चाहते हैं अभी रुके, लेकिन उसने जब कहा ना जाना है तो हुजूर ने फरमाया ठीक है। जब वो जाने लगी तो हुजूर ने तहाइफ जमा किए और जनाब बिलाल हबशी को फरमाया इनके साथ जाओ, छोड़ के आओ। जनाब आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं फिर वो देखिए हुजूर इज्जत किस तरह देते हैं। कहते वो खातून चली गई। मेरा ख्याल था कि हुजूर अब मस्जिद जाएंगे, जब रात को आएंगे ना बाद इशा तो फिर पूछूंगी हुजूर ये कौन थी, लेकिन महबूब तो गए नहीं, लेट गए।
میں اٹھ کے قدموں میں بیٹھی تو حضور کی مقدس آنکھیں کھلی ہوئی. میں نے عرض کی حضور یہ کون خاتون تھی؟ اور میں نے آپ کو تھوڑا انفرادی دلچسپی لیتے دیکھا. حضور کون تھی؟ جب میں نے پوچھا تو حضور کی آنکھوں میں آنسو چمکنے لگے. حضور اٹھ کے بیٹھے اور فرمانے لگے عائشہ یہ میری پہلی زوجہ خدیجہ الکبریٰ کی سہیلی تھی. یہ خدیجہ کی سہیلی تھی. اور فرمایا جب ہم مکے میں رہتے تھے تو یہ آیا کرتی تھی. خدیجہ اس کا پرتک پاک استقبال کرتی تھی, اسے کھجوریں کھلاتی تھی, دودھ پلاتی تھی, پھر یہ باتیں سناتی تھی تو خدیجہ اس کی باتوں کا جواب دیتی تھی. فرمایا آج اس کی آواز کانوں سے ٹکرائی ہے تو ساری یادیں پھر سے تازہ ہو گئی ہیں. فرمایا میں نے اس کے ساتھ وہی سلوک کرنا چاہا ہے جو فاطمہ کی اماں کرتی تھی. میں نے وہی عزت دینی چاہیے جو وہ دیتی تھی. اور حدیث کا آخری جملہ اتنا شاندار ہے کہ اس جملے کو یاد کر لیں تو دستور بن جائے ہمارے لیے. محبوب نے فرمایا عائشہ حسن العہد من الایمان, تعلق اچھے طریقے سے نبھانا یہ بھی ایمان کا حصہ ہے. حسن العہد من الایمان, اچھے طریقے سے تعلقات نبھانا, وعدے نبھانا, عہد نبھانا یہ بھی ایمان کا حصہ ہے. بھائیو حضور نے عزت دی, نبی کریم نے وقار دیا. حضور ہر آنے والے کو عزت دیتے, احترام کرتے. ہمارے ہاں ایک بات چلتی ہے, میری طرح جو لوگ پیر کہلانے لگتے ہیں یا مولوی کہلاؤں, ان کے ایک بات چلتی ہے, کہتے ہیں میں کیسے جاؤں, میں تو کنواں ہوں تو پیاسے خود آئیں, میں خود جاؤں جا کے کسی کو. ہمارے ہاں بھی اشتہار چھپتے ہیں, دروازہ دستک دے کے کوئی دعوت نہیں دیتا کہ آج محفل ہے آ جانا, یہ رواج نہیں ہے ہمارا. حالانکہ اشتہار چھپانا تو بدعت ہے, چلو بدعت حسنہ کر لیں. یہ الگ بات ہے کہ اس والی بدعت پر مولوی کوئی نہیں بولے گا چونکہ سب کے نام لکھے ہوتے ہیں نا, ان کے بھی لکھے ہوتے ہیں, لہذا اس بدعت کا ذکر نہیں کرتے. حالانکہ حضور کے زمانے میں اشتہار, صحیح بات کہہ رہا ہوں, اس کا نام نہیں لیں گے چونکہ ان کا بھی موٹا کر کے لکھا ہوتا ہے نا اشتہار پہ نام, تو فائدہ ہے, اس کا ذکر نہیں کریں گے. اشتہار چھاپنا تو بدعت ہے, چلے بدعت حسنہ صحیح, دروازے پہ جا کے دین کا پیغام دینا یہ تو حضور کی سنت ہے. لیکن وہ شان میں کمی آتی ہے نا, وہ کیسے کو جائے. کہتے ہیں جی ہم جناب کنویں ہیں تو پیاسے خود آئیں, تو نبی پاک نے تو یہ فلسفہ نہیں بیان کیا. حضور تو طائف چلے گئے تھے, حضور تو تبوک چلے گئے تھے, نبی پاک سے بڑا کنواں بھی کوئی ہو سکتا ہے. اے ساقی تیری خیر تیرے میں کدے کی خیر, ایسی پلا کہ جس کا نشہ عمر بھر رہے, ایسا بھی کنواں کوئی ہو سکتا ہے. لیکن موج ہے نا ہماری, ہم ان باتوں میں اڑ گئے. اس کا نقصان یہ ہوا ہے کہ وہ جس کا شوق ہوتا ہے وہ تو آ جاتا ہے, لیکن سب کا شوق نہیں ہوتا, کچھ کا شوق بنانا بھی پڑتا ہے, اس کے دروازے پہ جانا بھی پڑتا ہے. تو نبی رحمت سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم لوگوں کو عزت دیتے, حضور وقار دیتے, آنے والے کا اکرام کرتے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے مجھے ایک بڑا دکھ تھا, میرے بچے بھی مسلمان تھے, پوتے بھی مسلمان تھے, نواسے بھی حضرت صدیق اکبر کے جناب عبداللہ ابن زبیر سے آبی ہوئے, نواسے تھے. فرماتے ہیں کہ میری ساری نسلیں مسلمان تھی, دل کرتا تھا میرے ابا جی بھی کلمہ پڑھ لیں. ان کا نام تھا ابو قحافہ, وہ کلمہ نہیں پڑھتے تھے اور آنکھوں سے نابینا تھے. اور باپ ہی ہوتا ہے نا. جس دن حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہجرت کے وقت آئے ہیں نا, تو کہتے ہیں گھر کے اندر ایک چھوٹا سا گڑھا بنایا ہوا تھا, ٹویا, اس میں اشرفیاں دینار رکھتے تھے اور اوپر میں کوئی موٹا کپڑا ڈال دیتا. فرماتے ہیں جس دن میں نکلنے لگا تو میرے پاس بہت زیادہ پیسے تھے, میں نے سارے نکال لیے اور چھوٹے چھوٹے روڑے ڈال دیے. اوپر میں نے اسی طرح بوریا ڈال دیا, اور جناب اسماء سے کہا کہ ابا جی نے پوچھا نا کہ ابوبکر سارے پیسے تو نہیں لے گیا. دادے پوتیوں کے بھی بڑے سگے ہوتے ہیں نا, پوتریاں نے بھی کچھ چھڑے ہے کہ سارے لے گیا, پوچھا نا سارے تو نہیں لے گیا. تو تم چپ رہنا, وہ خود اٹھ کے جائیں گے نا تو اوپر ہاتھ لگائیں گے تو ان کو احساس ہوگا پیسے ادھر ہی ہے. یہ حکمت ہے. اتنا وہ خیال کرتے تھے لیکن کلمہ نہیں پڑھتے تھے. تو ابوبکر صدیق کہتے ہیں میرا بڑا دل کرتا تھا وہ کلمہ پڑھے. ایک دن وہ بول ہی پڑی ہجرت مدینہ کے بعد, کہنے لگے ابوبکر میں مان گیا ہوں تیرے رسول واقعی سچے, چل یار مجھے لے چل, میں بھی مصطفیٰ کا کلمہ پڑھوں. حضرت ابوبکر فرماتے ہیں میری تو عید بن گئی کہ میرا تو گھر بن گیا نا. اب میرے ابا جی بھی وہاں آ گئے جہاں سارا گھرانہ کھڑا تھا. کہا کلمہ پڑھنا چلو. کہتے میں نے اپنے والد کا ہاتھ پکڑا, اور آج جس طرح پکڑا مجھے مزہ آ گیا. سنو اور یاد رکھنا,
ہمارے لیے تو مشکل ہو گیا ہے، ہم عزت لینے کے قائل ہیں، دینے کے نہیں۔ کہتے ہیں جب میں مسجد نبوی میں حضور کو لے کے آیا، اپنے والد کو لے کے آیا نا حضور کی بارگاہ میں، نبی کریم ممبر پہ بیٹھے تھے، ابھی کلمہ پڑھا نہیں، پڑھنے آئے ہیں۔ کہتے ہیں حضور ممبر پہ بیٹھے تھے، میں اپنے نابینا اور بوڑھے والد کو لے کے آیا، نبی کریم اٹھ کے کھڑے ہو گئے۔ کسی کو عزت دینے سے عزت بڑھتی ہے، کم نہیں ہوتی۔ کوئی حرج نہیں، کوئی حرج نہیں اگر آپ ابا جی کے آنے پہ کھڑے ہو جائیں تو اپنے ابا جی ہیں، کوئی مسئلہ نہیں، کوئی حرج نہیں۔ اگر قاری صاحب جو مسجد کے امام ہیں، چلو ہم سے تنخواہ ہی لیتے ہیں، پر قاری صاحب کو نہ دیکھو، اس ممبر کو دیکھو جس ممبر پر وہ بیٹھتے ہیں۔